पाकिस्तान एसोसिएशन फॉर साइंस एंड एजुकेशन की जानिब से आप सब की खिदमत में हाजिर हूँ। मेरा आज का मौजू तालीम से हटकर तरीक़ा तालीम पर है और मेरा ज़्यादातर जो मुखातिब है वो इत्तेफाक से आज मीडिया है, जो कि एक चाय की प्याली में तूफ़ान खड़ा करके बैठा हुआ है और जब कोई सुनी सुनाई उनको या सनसनीखेज़ खबर को नहीं मिलती है तो वो बेबुनियाद इल्ज़ाम तराशियों पर उतर आते हैं। और मेरा ज़ाती तौर पर किसी सरकारी इदारे या किसी मीडिया से मुताल्लिक कोई इदारा जो भी है उससे मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं एक आम सा छोटा सा टीचर हूँ के 35 साल बच्चों की तालीम और तरबियत में सर्व किए और कराची बोर्ड जो कि इम्तिहान लेने का एक सरकारी इदारा है और इसके तहत 1952 से लेकर आज तक बहुत सी एसोसिएशन जो हैं वो उनका साथ देती रही हैं और उन्होंने इम्तिहानी अमल के जो नताइज हैं उनको यकीनी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मुआवनत इख्तियार की हमारे बोर्ड के साथ। इससे मैं पहले एक ज़ाती तौर पर एक बात क्लियर कर दूं कि हम लोग सिर्फ बोर्ड के जो इम्तिहानी मामलात हैं एसोसिएशन हमारी उस तक रसाई है, उसके अलावा बोर्ड के जो अपने अंदरूनी मामलात हैं उसके तक हम लोगों की रसाई नहीं होती। हम लोग सिर्फ बस ये कर सकते हैं कि ज़्यादा कि कहीं पर छापा मार टीम बनने जिसे आप लोग कहते हैं, जैसे हम लोग जो कहते हैं कि जी विजिलेंस टीम्स हैं, या प्रैक्टिकल के हवाले से जो पहले हुआ करते थे तो उसमें हम शामिल होते थे, या कॉपी चेकिंग के हवाले से होते थे। तो इस तरह के कामों में हम लोग हमेशा इन्वॉल्व रहे और हमेशा मुआवनत हमने अपनी जो है वो पेश की है, अपनी खिदमत पेश की हैं। इन एसोसिएशन का मतलब यही था कि टीचर जो हैं वो बोर्ड को पूरा कर सकें। लेकिन जो सबसे पहली बात कि हम लोगों को, मैं थोड़ा सा असातिज़ा की साइड लूँगा, हम लोगों को ज़्यादातर ये हुआ कि मुआवजा जो है हमारा वो बहुत कम है, ये मैं पहले अर्ज़ कर दूं आपको। लेकिन हम उस मुआवजे में भी बोर्ड के साथ खड़े हैं और बोर्ड के तमाम मामलात को, ख़ास तौर पे इम्तिहानी मामलात, मैं फिर दोबारा कह दूं, आप लोग खुदा के लिए कोई और बात पतंगर ना बनाइएगा। मैं इम्तिहानी मामलात की बात कर रहा हूँ कि जो पर्चों को सेंटर पे लाना, सेंटर से कॉपियों को वापस लेकर आना, इम्तिहानी कॉपियों को चेक करना और उसकी स्क्रूटनी करना, उसका ये हमारा जो पूरा कराची है उसके जो बहुत ज़्यादा एडवांस तौर पर जो काबिल कदर असातिज़ा हैं, जो बहुत मोहतरम हैं और अपने पेशे में यद तूला का दर्जा रखते हैं, उनको हम लोग बोर्ड बुलाता है और वो हमको फिर ये सब साइन करता है अथॉरिटीज़, और वो हम लोग से ये काम लेता है। तो हम लोग इस काम से खुश हैं और इस बात को हम एक एजाज़ समझ के करते हैं कि चलो हम बोर्ड की कुछ तो मुआवनत कर रहे हैं। तो मुझे आज जो मीडिया पे एक चल रही है मुहिम, मुझे उससे बड़ी अजीब वो फीलिंग्स आई हैं कि यार किसी भी इंसान पर कोई भी इदारा हो, आप खुदा के लिए लिल्ला अल्लाह का वास्ता है आप किसी पर भी इल्ज़ाम तराशी ना करें। अगर आपके पास कोई सबूत है तो पहले उसकी इन्वेस्टिगेशन, पहले टीवी पर चलाकर उसको एक हवा ना बना दें, हाइप ना क्रिएट कर दें। अल्लाह का वास्ता है कि आप उसको हाइप ना क्रिएट करें। मैं किसी चैनल का नाम नहीं ले रहा, सब जानते हैं कि इस चैनल पर ये सब कुछ हो रहा है। और दूसरी बात, जो आप हमारे वज़ीर तालीम, चाहे वो फेडरल के हों या सूबाई हों या वज़ीर आला हों, मेरा पार्टी वार्टी से ताल्लुक़ नहीं है, ना मैं इन लोगों को ज़ाती तौर पर जानता हूँ, लेकिन मैं एक आम शहरी होने के नाते इस बात को डिफेंड करूँगा कि हम सब एक मुबहम तौर पर गैर, जिसे कहते हैं अनकोऑर्डिनेट या कोऑर्डिनेशन हमारे पास बिल्कुल नहीं है, जिसकी वजह से कुछ थोड़ी सी लैकिंग है। और ये आपको बता दूं कि मैं सफाई पेश नहीं कर रहा हूं, मैं फैक्ट्स बता रहा हूं आपको कि पूरी दुनिया में
کہیں پر بھی آپ چلے جائیے، امریکہ چلے جائیں، چائنا چلے جائیے، فرانس چلے جائیے، نیدرلینڈ چلے جائیے، نیوزی لینڈ چلے جائیے، کسی بھی ملک میں چلے جائیے آپ، وہاں پر آپ کو چیٹنگ کا کچھ فیصد ملتا ہے، لیکن وہاں کا میڈیا اس طرح نہیں اچھالتا جیسے کہ آپ لوگ اچھال رہے ہیں۔ خدا کے لیے اس بات کو سمجھیے کہ اس طریقے سے ہماری سبکی ہو رہی ہے دنیا بھر میں، اور یہ آپ کی سبکی ہو رہی ہے، آپ کے اوپر الزامات اٹھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہر ایجوکیشن کے اندر ہمیں باہر کی یونیورسٹیاں جو ہیں ہمیں بڑے مشکوک نگاہوں سے دیکھتی ہیں، ہم بہت کلیئرٹی کے ساتھ دیتے ہیں۔ دیکھیں 5% کی میں آپ کو پھر بھی یہ آپ کا ساتھ دیتا ہوں میں میڈیا کو کہ ٹھیک ہے 5% کالی بھیڑیں موجود ہوں گی، اور جو ہیں وہ وقتاً فوقتاً جیسے جیسے ان کی نشاندہی ہوتی رہی ہے ہم لوگ ڈالتے رہے ہیں، اور ان کے خلاف ہم لوگ پروٹیسٹ بھی کرتے رہے ہیں۔ اور میری جتنی بھی ایسوسیشن ہے تقریباً 27-28 ایسوسیشن جتنی ہیں، ان سب کے ساتھ میں نے یہ گیا، جس میں عبدالرحمان صاحب ہیں اور حیدر صاحب ہیں اور بہت سارے دوسرے اساتذہ ہیں۔ تو آپ لوگ پلیز خدا کے لیے اتنا خیال رکھیں کہ خواہ مخواہ جو ہے نا وہ مت اچھالیں۔ آپ لوگ خود پہلے فیڈرل سے جا کے پوچھیں کہ بھائی امتحان ہوں گے ابھی یا نہیں ہوں گے۔ یہ عجیب آپ بات کر رہے ہیں، مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ 15,000 میں پیپر بک رہا ہے۔ ارے بھائی بورڈ نے تو کھلا کہہ دیا ہے کہ بھیا آپ لوگوں کو 3% ڈال کر ہم آپ کو امپروو کر دیں گے آپ کی پرسنٹیج کو اور نکال دیں گے، لیکن آپ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں جی وہ تو 15,000 روپے کا بک رہا ہے۔ کبھی آپ لوگوں کو اس بات کا احساس ہوا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے یہاں پر؟ بورڈ کام کر رہا ہوتا ہے اور آپ بیچ میں ٹانگ اڑا رہے ہوتے ہیں۔ اس بات کے لیے مجھے انتہائی مجبوری سے یہ سخت الفاظ استعمال کرنے پڑ رہے ہیں کہ آپ لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، اور یہ ساری حرکتیں بالکل وہ زیب نہیں دیتی ہیں۔ آئیے ساتھ دیجیے ہمارا، آئیے آپ یہ پوچھیں کہ وہ کون سے مسائل ہیں جن سے بورڈ نمبردازماں ہے۔ نمبر 1 پہلا پوائنٹ، ہمارے پاس 8.5 لاکھ بچے ہیں ایگزام دینے کے، ایک بورڈ کے 3 کروڑ کی آبادی ہے ہماری، اور منوڑا سے لے کر گڈاپ ٹاؤن اور اورنگی سے لے کر کورنگی تک کے ایریاز موجود۔ ذرا آپ کنوینس کا اندازہ تو لگائیے کہ کہاں سے کہاں تک پیپر کتنی دیر میں پہنچے گا۔ اگر بورڈ کی سیکریسی، اگر رات میں پیپر آؤٹ ہوتا ہے تو میں بورڈ کی طرف سے طرفداری کرتا ہوں کہ اگر رات میں پیپر آؤٹ ہوتا ہے تو یہ ناممکن بات ہے۔ 110% اتنا شفاف نظام ہوتا ہے بورڈ کا، آپ نہیں جانتے، میں جانتا ہوں کیونکہ میں اس نظام کا حصہ رہا ہوا ہوں کہ چیئرمین تک کو اجازت نہیں ہوتی ہے کہ وہ اس جگہ پر کھڑا ہو سکے آ کر جہاں پر پیپر پرنٹ ہو رہا ہے۔ تو یار آپ کیسی بات کرتے ہیں کہ ہم لوگ پیپر آؤٹ کر دیتے ہیں؟ ہم لوگ پیپر آؤٹ نہیں کرتے ہیں، یہ آپ جیسے جو لوگ ہیں وہ آ کر ان کالی بھیڑوں کے ساتھ ملتے ہیں اور ان سے کسی بھی صورت میں ایک پیپر لے لیتے ہیں آپ لوگ، اور اس کو میڈیا کے ذریعے آپ پھیلا دیتے ہیں سب جگہ پر، اور آپ کہتے ہیں کہ جی امتحان سے پہلے پیپر آؤٹ، امتحان سے پہلے پیپر آؤٹ۔ ارے بھائی کبھی اس بات کو نوٹ کیا ہے آپ لوگوں نے کہ 9 بجے پیپر شروع ہوگا تو کم سے کم 7 بجے ہمیں پیپر بورڈ سے نکالنا ہے۔ اب جب بورڈ سے نکال دیا تو ہماری ذمہ داری ختم ہو گئی، پھر بھی ہم اپنی ذمہ داری کو نبھاتے ہیں اور اساتذہ کی مدد سے نبھاتے ہیں۔ اساتذہ جو ہے وہ لے کے جاتے ہیں، ان میں جو کالی بھیڑوں کا شکار ہو جاتے ہیں ہم ان اساتذہ کو پھر ہٹا دیتے ہیں۔ آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں بورڈ کے اندر کہ کیا کون سے اساتذہ تھے جن کو ہم نے، میں کسی کی خواہ برائی ہو یا کسی کی اس کا نام اچھلے، میں آپ کو دکھا دوں گا، چیئرمین صاحب آپ کو دکھا دیں گے، آپ کو وہاں بورڈ کا عملہ دکھا دے گا کہ ہاں یار پچھلے سال یہ ٹیچر تھا اس کو ہٹا دیا، اب انہوں نے دوسرا ٹیچر دیا ہے وہ دے کر آ رہا ہے۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے وہ کر رہے ہیں، اور ضیاء ایک پرسنل اسسٹنٹ ہے جس کا آپ نام اچھال رہے ہیں، وہ پرسنل سیکرٹری ہے بیچارہ، وہ کیا کرے گا؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ ڈائریکٹ وے پہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جتنی بھی اعلیٰ حکام ہیں ہمارے وہ سب رشوت لے رہے ہیں، 15,000 روپے یا 1.5 لاکھ روپے بقول آپ کو تو الزام ہی غلط ہے۔ جب بچہ بغیر پیپر دیے پاس ہو رہا ہے آج کل، یہ آ رہا ہے، اور ابھی ایک اور الزام ہمارے اوپر آ گیا، اپنا وہ ایک اور آپ کا پیغام آ گیا ہے، ایک میڈیا بچوں کو، پیرنٹس کو خوش رہنے ہی نہیں دے رہا، کبھی کہتا ہے امتحان ہوں گے، کبھی کہتے ہیں امتحان نہیں ہوں گے۔ کبھی اس چیز کے بارے میں بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہے؟ یہ آپ ہی لوگ ہیں
यही सोशल मीडिया आपका, यही आपका कभी खबर दे देता है कि तलबा के लिए परेशानी हो गई, कभी कहते हैं तलबा के लिए आसानी हो गई, कभी कहते हैं 3% से निकाल दिए जाएंगे, कभी कहते हैं जी अब वो इम्तिहान दोबारा लेंगे, एक कुछ कहता कुछ कहता है। आपको पता है हम लोग ग्राउंड रियलिटीज पर अगर आप आए तो बहुत वसी है, और उनकी ग्राउंड रियलिटीज जो सबकी अलग अलग है। जो पंजाब में फैसिलिटीज मौजूद है वो कराची में नहीं है, और जो कराची में मौजूद है वो बीरपुर खास में नहीं है। यहाँ के 11 बोर्ड्स मिलकर करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि हम पर लाद दिया गया है कि यकसा तालीमी निज़ाम अप्लाई किया जाए। आप लोग तो यकसा तालीमी निज़ाम आप लाइए, हमारा काम सिर्फ इंप्लीमेंट करना है, और बोर्ड का काम सिर्फ और सिर्फ इम्तिहान को लेना है। ये आपको पता होना चाहिए पहले कि पढ़ लीजिए खुदा के वास्ते, वो लॉज हमारे पढ़ लें जिसमें ये लिखा हुआ है कि ये एग्जामिनेशन अथॉरिटी है, इसका काम कोई किताब का या किसी चीज का उसमें अमल दखल नहीं। ये हमारा कराची बोर्ड है जो सिर्फ एग्जाम कंडक्ट करता है। एक सिंटेक्स बुक बोर्ड जामशोरो है जो किताबें कंसल्ट करता है। एक आपका करिकुलम विंग इस्लामाबाद है जो हमारे लिए सिलेबस डिजाइन करता है। अब मुझे बताइए इन तीनों का कोऑर्डिनेशन, और तमाम सूबों के तमाम बोर्ड्स का, जितने भी हमारे कराची के बोर्ड, सूबे के बोर्ड है या पाकिस्तान के बोर्ड है, उन सब का आपस में एक लिंक कैसे होगा। हम पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन आप हमारी कोशिशों पर पानी फेर देते हैं और हम ही को चोर बना देते हैं आप। और दूसरी बात रही है कि एडॉकिज्म ये बातें सब बेकार है। जो भी वहां पे आ रहा है कोई इस काबिल है? बताइए, आप वोट देते हैं ना किसी भी मिनिस्टर को, जिसको भी वोट दिए, मिनिस्टर इस काबिल है, या कोई उनका अंडर सेक्रेटरी कोई इस काबिल है, या कोई इस लेवल का कोई काबिल है, और जो इस निजाम को समझता हो और वो इस बोर्ड का चेयरमैन बने, आइए लाके बिठाएं, बनाएं। जब ब्रिगेडियर शफीउल्लाह को लाके बिठाया तो आपको ब्रिगेडियर आ गए। अब एक आलिम को लाके बिठाया है जो कि पीएचडी है अपने शोबे में, तालीम के अंदर, केमिस्ट्री के अंदर वो पीएचडी है आदमी, उसको आप कह रहे हैं कि यार अब वो भी नहीं चाहिए। तो भाई क्या चाहिए? ये आप ज्यादा बेहतर जानते हैं या हम ज्यादा बेहतर जानते हैं, जो उन्होंने अपने 35 साल जो गुजार दिए यहाँ पर। लिल्लाह इस बात को समझिए, आइए हमारा साथ दें। मैं आपको बताता हूँ बोर्ड में सबसे बड़ा हमारा मसला क्या है। बोर्ड का सबसे बड़ा मसला हमारा असातिज़ा है। जितने भी मुतल्लिका इदारे हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, अगर हम कहते हैं इसको लाओ ताकि हम उनसे काम करवाएं, तो मुतल्लिका इदारे मना कर देते हैं, रिटर्न में मना कर देते हैं कि हमारे पास नहीं जगह, हमारे पास नहीं जगह, हमारे पास नहीं जगह, हम अपना टीचर नहीं भेजेंगे। बताइए वहां से हम इस पूरे इतने बड़े कराची को, जिसका मैंने अभी आपको रकबा बताया, इस रकबे में हम जो सेंटर है हमारे पास 400-400 500-500 सेंटर्स मौजूद हैं, उनमें हम कैसे किस तरह 20-20 कमरे 30-30 कमरे एक जगह एक सेंटर में मौजूद, 500 सेंटरों में जरा हिसाब लगाइए तो आपको पता चल जाएगा वहां हम टीचर्स कैसे प्रोवाइड करें। तो मजबूरन क्या होता है कि आपके अपने ही जो सेंटर के मालिकान होते हैं वो आकर अपनी ही छोटी छोटी बच्चियां, छोटे छोटे लड़कों को बुला के बिठा देते और कहते हैं कि जी आइए जनाब इम्तिहान ले लीजिए बच्चों के। और हमें नहीं पता इस बात का। क्या कभी आप लोगों ने इस बात की निशानदेही की है? कभी आपने स्कूलों को विजिट किया है? उन टीचर्स का मालूम किया आपने? अब एक छोटा सा बच्चा इंटर पास या ग्रेजुएशन वाला, वो अगर कम 200 रुपए मांग रहा है तो इसमें बोर्ड का क्या कसूर है भाई? कितनी जगह पर हम जाएंगे? अब हर बंदे के, हर बच्चे के ऊपर हम लोग एक सिक्योरिटी जो है वो खड़े तो नहीं कर सकते ना। 4.5 लाख पर हम 4.5 लाख जाकर जमा करवाते बच्चों को कि भाई आ जाओ यहाँ पर इम्तिहान देना है। क्या तरीकेकार है? कुछ थोड़ी सी आपकी अपनी भी जिम्मेदारी है। अल्लाह का वास्ता हमारे साथ दीजिए, हमारे साथ आइए, हम पर कीचड़ नहीं उछालें। हम में कुछ खामियां हैं लेकिन से 10% से ज्यादा नहीं है। पूरी दुनिया में जितनी खामियां होती हैं उतनी हमें भी खामियां हैं। उन खामियों को निशानदेही करें, आइए हमारे साथ उन बुराइयों का कला कमा करें। खुदा के लिए के बजाय इसके कि आप किसी मोअज़्ज़िज़ आदमी को, किसी बाकिरदार आदमी को आप कीचड़ उछालें। मैं बहुत अफसोस के साथ कहता हूं कि क्रिटिसाइज करें, लेकिन क्रिटिसाइज करें, इल्ज़ाम ना लगाएंगे। आप वज़ीर आला पे इल्ज़ाम लगा देते हैं, आप वज़ीर तालीम पे इल्ज़ाम लगा देते हैं, आप चेयरमैन बोर्ड पे इल्ज़ाम लगा देते हैं, कल आप मुझ पे भी इल्ज़ाम लगा देंगे, ज़िया पे इल्ज़ाम लगा दिया आपने, हर एक पे इल्ज़ाम लगा दिया। ये क्या तरीका है?
الزام نہ لگائیں, آپ آئیں ہمارے ساتھ چھانبین کریں. کبھی بھی آپ کو چیئرمین نے یہ نہیں کہا کہ میں آپ کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کروں گا. اور آپ کا جس طرح کا بات کرنے کا انداز ہوتا ہے وہ انداز ایسا ہوتا ہے کہ آپ اپنے الفاظ دوسرے کے منہ میں ٹھونس رہے ہوتے ہیں, اور وہ اپنی عزت کی وجہ سے وہ آپ سے بات نہیں کر رہے ہوتے ہیں, کیونکہ آپ لوگ اس طریقے سے پیش آتے ہیں کہ آپ کا موقف کیا ہے. ارے بھائی ہمارا موقف یہاں پر, ہم خود بند ہیں, پابند ہیں, ہم لوگ, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے. ہم صرف ایگزام لے سکتے ہیں, اس میں جو غلطیاں ہوتی ہیں اس کی نشاندہی کریں تاکہ ہم اس کو صحیح کریں. اور ادارے ہیں بڑے, فیڈرل کا جو کریکولم کا ادارہ ہے, جامشورو کا ادارہ جو کتاب چھاپتا ہے, اور ایگزام جو لیتا ہے ادارہ, یہ تینوں کوآرڈینیٹ کریں, اور تمام وزراء کوآرڈینیٹ کریں, تمام چیئرمین بورڈ کوآرڈینیٹ کریں, تو پھر ایک اچھا لائحہ عمل تیار ہوتا ہے. آج تک 4 مہینے ہو گئے, ابھی تک آپ یہ نہیں بتا سکے کہ جی ایگزام ہوگا یا نہیں ہوگا. یہ بورڈ کا کام نہیں ہے, یہ آپ کا کام ہے, میڈیا کا کام ہے, یہ کسی کا کام نہیں ہے, یہ صرف میڈیا کا کام ہے. آپ ایک ایک کے خلاف آواز اٹھائیں ان لوگوں کے لیے کہ جو کہ اس نظام کو خراب کرنا چاہ رہے ہیں. اس میں سعید غنی کا کیا کام ہے؟ سعید غنی صاحب کیا کرتے ہیں؟ وہ اسٹیئرنگ کمیٹی کیا کرے؟ وہ آگے وہ کوئی فیصلہ کر نہیں سکتی, کیونکہ فیڈرل سے ہم لوگ آتے ہیں, فیڈرل بورڈ جو کہے گا وہ ہوگا. اب فیڈرل بورڈ جو ہے وہ کبھی کوئی کچھ کہتا ہے تو کبھی کوئی کچھ کہتا ہے, کبھی وہ آپس میں نہیں ہے کہ ہم لوگ سب ایک پلیٹ فارم پہ ایک پیج پہ جمع ہو سکے. خدا کے لیے اس چیز کو دیکھیں, ہم کس انوائرمنٹ میں کھڑے ہوئے ہیں, کیسے ایگزام لے رہے ہیں, اور کس طرح ایگزام لیں گے. آپ کو پتہ بھی ہے کہ آج ایک ماں باپ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم بچوں کو اسکول نہیں بھیجیں گے. اگر بورڈ زبردستی کر کے ایگزام دلوا دیتا ہے, اور خدا نہ خواستہ اس میں سے ایک بچہ بھی, 4,500 بچوں میں سے ایک بچہ بھی اگر کورونا کا شکار ہو گیا, تو اس کا ذمہ دار کس کو ٹھہرایا جائے گا؟ کیا ہمیں ٹھہرائیں گے؟ کیا آپ نے اور تعلیمی بورڈ نہیں دیکھے ہیں؟ آپ نے او لیولز کے ایگزام نہیں دیکھے؟ انہوں نے پوسٹ پون کر دیے. انہوں نے کہا جس کو لینا ہے ابھی جس طرح ہم کروائیں گے اس طرح لے داخلہ, نہیں تو اگلے سال لے. اور آپ لوگ جو ہیں, ہم تو آپ کے ساتھ ہیں بھائی, ہم تو ہر طرح سے آپ کے ساتھ ہیں. میں یقین کریں میری آواز اگر اونچی ہو بھی رہی ہے تو میں آپ کے ساتھ ہوں. خدا کے لیے اپنے آپ کو سنبھالیں, اپنے آپ کو دیکھیں, اور کسی پر نہ کریں. ہم لوگ بہت محنت سے کام کرتے ہیں, ہمارا دل ٹوٹ جاتا ہے کیونکہ ہم اتنی کم اس کے اوپر کام کر رہے ہوں, اور اس کے بعد پھر ہم پر یہ الزام آ جائیں, یا ہمارے سربراہوں پر الزام آ جائے جن کی وجہ سے ہم کام کر رہے ہیں کہ یار یہ تو یقین کریں تو بہت دکھ ہوتا ہے. میں آپ کو ان کرپٹ لوگوں کے نام بتاتا ہوں جو جا چکے ہیں, جن کو نکال دیا گیا, ان کو نہیں لیا جاتا. کوا کان لے گیا, آپ آگے دیکھ رہے ہیں, یہ نہیں دیکھتے اپنے کان میں کہ ہے بھی کہ کان ہے کہ نہیں ہے. شروع ہو جاتے ہیں چیخنا چلانا. اللہ کا واسطہ ہے چیخنا چلانا بند کیجیے, اور جتنا میں نے کہا اس کو بہت سمجھیے. اگر پھر بھی کوئی مشکل ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, اور مجھے اس میں کمنٹس کیجیے تاکہ مجھے پتہ چل سکے کہ آپ لوگ میری رائے سے کتنا متفق ہیں. اور اگر اتفاق نہیں کرتے ہیں تو کوئی بات نہیں, ہر آدمی کو اپنی رائے رکھنے کا حق حاصل ہے. یہاں پر آپ نے جس طرح کیچڑ اچھالا ہے, جس طرح آپ نے برائیاں کی ہیں, جس طرح آپ نے الزام تراشیاں کی ہیں, ہم بھی اسی طرح الزام تراشیاں کر سکتے ہیں, کیونکہ اب بقول آپ کے میڈیا آزاد ہے. میں ویب کیم پہ کر لیتا ہوں, آپ اپنے کیمرے لگا کے کر لیتے ہیں, تو آئیے پھر باتوں کی جنگ کر لیتے ہیں. باتوں کی جنگ میں کیا ہوگا؟ وہ ایگزام تو ایگزام ہی رہے گا نا, اس پر توجہ دینی ہے. مجھے آپ کے گا, آپ ایگزام پہ توجہ دلوائیے, آپ پابند بنائیے فیڈرل بورڈ کو, یا فیڈرل منسٹر کے بھائی صوبائی منسٹر کے ساتھ کوآرڈینیٹ کریں, کوآرڈینیٹ کر کے اسٹینڈنگ کمیٹی کو بتائیں. اسٹینڈنگ کمیٹی آگاہ کرے گی تو پھر اس کے کراچی بورڈ ایگزام لے سکتا ہے, نہیں تو کراچی بورڈ مجبور ہے, نہیں لے سکتا ایگزام وہ جب تک اسٹینڈنگ کمیٹی فیصلہ نہیں کرے گی. اس میں وزیر اعلیٰ کا کیا کام ہے؟ اور پھر اپوزیشن کو بلوا کے آپ اس میں سیاسی رنگ بھر دیتے ہیں. یہ کوئی طریقہ ہے؟ آپ متعلقہ لوگوں سے کہتے ہیں جی ہم متعلقہ لوگوں سے جو ہے ان کا موقف جان رہے ہیں. موقف کیا جان رہے ہیں آپ لوگ؟ آپ بتائیے یار, میں نے یہ دیکھا ہے, بھیا بتاؤ میں کیا کروں؟ آپ میرے ساتھ, میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں, یہ آدمی ہے اس کو پکڑتے ہیں,
خدا کی قسم یقین کریں اگر آپ ایک دفعہ ایک آدمی لے کر آ جائیں گے میرے سامنے کہ جو بےمانی کرتا ہے اور وہ بورڈ سے اس کا تعلق ہے، میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، ہمارا چیئرمین آپ کے ساتھ چلے گا، لیکن پلیز خدا کے لیے الزام نہ لگائیں، صرف نشاندہی کریں۔ بڑی مہربانی، بہت شکریہ آپ کا۔ اپنا شیخ ظفر حبیب۔ اب اس کو